السلام علیکم، آپ دیکھ رہے ہیں یوٹیوب چینل مباشر لقمان یوٹیوب چینل، اور اگر آپ ہمیشہ اس سے بریکنگ نیوز یا امپورٹنٹ نیوز لینا چاہتے ہیں تو بیل آئیکن کو پریس کریں، کلک کریں، سبسکرائب کا بٹن دبائیں تاکہ لیٹسٹ ہماری ویڈیوز جو ہیں وہ آپ تک خود بخود پہنچتی رہیں۔ کہ ہندو نوجوانوں کو ریکروٹ کیا جا رہا ہے فوج کے اندر اور زبردستی ان کو پگڑیاں پہنا کے ان کو لک دی جا رہی ہے کہ جیسے وہ سکھ ہیں، اور ان کو پوسٹ کریں گے کشمیر میں۔ اب جب سکھوں کا لباس پہن کے، سکھوں کی پگڑیاں پہن کے، بھید ان کا بدل کے جب کوئی ہندو جو ہے وہاں پہ مسلمانوں کے اوپر ظلم کرے گا تو یہ چاہتے ہیں کہ مسلمان اور سکھوں کے درمیان خلیج جو ہے وہ بڑی ہوتی جائے، ان میں کوئی نفرتیں پیدا ہوں۔ ایسا نہیں ہوگا، ہمیں اپنے سکھ برادری پہ بڑا فخر ہے، جس طرح سے وہ کھڑے ہوئے، جس طرح سے انہوں نے مسلمان فیملیز کو نہ صرف درجنوں میں بلکہ سینکڑوں میں بہت بڑی تعداد میں انہوں نے ان کو پناہ دی اور ان کو بھارتی فوجیوں کی بربریت سے بچایا۔ انشاءاللہ یہ جو طریقہ ہے آپ اپنی اسکرین پہ دیکھیے گا، جس طرح سے یہ پگڑی کی بے حرمتی کر رہے ہیں، ایک خالصہ بچہ جو ہے نا 3 سال کا وہ اس سے اچھی پگڑی باندھ سکتا ہے اور وہ اس کی زیادہ حرمت کر سکتا ہے۔ تو یہ جو کر رہے ہیں آپ کو پتہ چلے گا یہ امپوسٹرز ہیں۔ بٹ انٹل دا نیکسٹ ٹائم اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔ ادھر منہ کرو، ٹھیک ہے۔